السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا سوال جو قرض کی ادائیگی کی دعا ہے اللہم اغفر لی حلالک وحرامک واغننی بفضلک من سواک, اس کے متعلق تھا. یہ آئی پلس ٹی وی کے جو ٹویٹر اکاؤنٹ ہے اس پہ بھی آئے تھے. اس کے علاوہ کئی عالم اس دعا کو بتاتے ہیں قرض کی ادائیگی کے لیے, لیکن میں نے کچھ ایسے محدثین کی تحقیق دیکھی جیسے شعیب النوت ہے, شیخ زبیر علی زئی ہے, اس کے علاوہ دو اور بھی ہے ان کا کیا نام ہے جو عالم ہے, ان کی تحقیق میں نے دیکھی تو وہ اس کو ضعیف قرار دیتے, لیکن بہت عالم اس کو پڑھنے کی بھی بات کرتے. تو آپ برائے مہربانی اس میں جو رازے بات ہے وہ بتائیں کہ کیا کرنا ہے. السلام, جزاک اللہ خیر. ہمارے ایک بھائی صاحب ہیں, ان کا کہنا ہے کہ قرض سے متعلق جو دعا ہے جس کو پڑھنے سے قرض کی ادائیگی میں آسانی ہوگی, تو وہ دعا صحیح ہے یا ضعیف ہے, یعنی صحیح سند سے ثابت ہے یا اس کی سند ضعیف ہے. بھائی صاحب کا کہنا ہے کہ انہوں نے کئی محدثین کی یا کئی علماء کی تحقیق پڑھی ہے جو اس روایت کو ضعیف قرار دیتے ہیں, کچھ صحیح بھی کہتے ہیں, تو اس میں درست بات کیا ہے؟ تو دیکھیے, آپ نے سوال مجھ سے کیا ہے تو ہماری نظر میں جو چیز راجح ہوگی وہی ہم آپ کو بتائیں گے, دوسروں کو اختلاف ہو سکتا ہے. تو ہماری نظر میں تو یہ دعا بالکل صحیح ہے, یا کم سے کم کہہ لیں حسن ہے, تو یہ دعا آپ پڑھ سکتے ہیں, اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے. حسن المسلم جو ایک مشہور دعا کی کتاب ہے, اس کی تخریج ہم نے بھی کی ہے, ہمارے ادارے سے چھپی ہوئی ہے, اور ہم نے اس روایت پر جو حکم لگایا ہے وہ حسن کا ہے, تو یہ روایت صحیح ہے ہماری نظر میں, اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے. اصل میں اس کی سند میں ایک راوی ہے عبد الرحمن. تو یہ عبد الرحمن ہے کون؟ تو بعض علماء نے یہ سمجھا ہے کہ عبد الرحمن بن اسحاق الواسطی ہے جو کہ ضعیف راوی ہے, تو اس وجہ سے اس کو ضعیف کہہ دیا. لیکن ہماری تحقیق میں اور ہماری معلومات میں یہ راوی عبد الرحمن بن اسحاق الواسطی نہیں ہے, بلکہ عبد الرحمن المدنی ہے, اور یہ سیکا راوی, یہ دوسرا ہے. تو عبد الرحمن نام کے دو راوی ہیں, اس میں کون ہے؟ تو ایک ضعیف ہے, تو جو لوگ سمجھتے ہیں وہ ضعیف والا ہے تو کہتے ہیں ضعیف ہے, اور جو لوگ سمجھتے نہیں وہ سیکا والا ہے تو وہ کہتے ہیں کہ نہیں یہ روایت صحیح ہے. تو ہماری نظر میں یہ راوی جو ہے سیکا ہے, یعنی عبد الرحمن المدنی ہے, اس لیے یہ روایت ہماری نظر میں حسن ہے کم سے کم, اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے. باقی اگر کسی اور وجہ سے کسی نے ضعیف کہا ہے تو اس پر ہماری نظر نہیں ہے, ہمارا جو مطالعہ ہے حاصل مطالعہ ہے اس روشنی میں یہ روایت صحیح ہے. تو یہ دعا آپ پڑھ سکتے ہیں, انشاءاللہ اس میں کوئی حرج کی بات. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں, آئی پلس ٹی وی کو ضرور ڈونیٹ کریں.